अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद शब्बीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सवाल तो ये है नाज़रीन, आज हम जिधर भी चले जाएं, हाँ आप सोशल मीडिया पे जाएं, ट्विटर पे चले जाएं, फेसबुक पे चले जाएं, या आप गली मोहल्ले के लेवल पर किसी दुकान पे चले जाएं, जहाँ भी आप जाएंगे आपको हुकूमत की नाकामियों के राग अलापते लोग नज़र आएंगे। जिसको भी पूछो कि आपका अपना किरदार क्या है, वहाँ पे जवाब बिल्कुल ठुस हो जाता है, खामोश हो जाते हैं, उसका जवाब नहीं देते कि अपना किरदार का जिक्र नहीं करते, अपने किरदार पर बात भी सुनने को तैयार नहीं है, बात करने को तैयार नहीं है, बात बताने को तैयार नहीं है अपने किरदार पर। आज मुझे दही की दुकान पे जाने का इत्तेफाक हुआ। दही का उस दुकान का नाम था मदीना मिल्क शॉप। मदीना मिल्क शॉप वहाँ पे गए तो वहाँ भी यही बात चल रही थी कि मदीने की रियासत बनाने चले थे, ये था वो था और कुछ नहीं हो रहा, ऐसे ही रोने रोए जा रहे थे। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा सर अगर आप नाराज़ ना हो तो मैं आपसे एक सवाल कर लूँ। कहता जी करें। मैंने कहा सर आप वादा करें, आप नाराज़ नहीं होंगे। जी मैं नहीं नाराज़ नहीं होता, आप सवाल करें। मैंने कहा सर आपने ये मदीना मिल्क शॉप इसका नाम क्यों रखा है, दुकान का नाम? कहता है क्यों, आपको इतराज़ है? मैंने कहा नहीं सर मुझे कोई इतराज़ नहीं है, आप जो मर्ज़ी नाम रखें, आपकी दुकान है, आपकी मर्ज़ी है। मैं तो ये पूछ रहा हूँ कि आपने ये किसकी निस्बत से ये नाम रखा है। अब उसको समझ आया कि मैं यानी कि निस्बत की बात पूछ रहा हूँ, और उसने बड़े ज़ौक़ शौक़ से अपनी वो निस्बत बताई, जो कि मुझको भी है, आपको भी है, सबको मदीने से एक निस्बत है। और वही उसी निस्बत का ज़िक्र उसने भी किया। मैंने जब उसे अर्ज़ की कि मैंने कहा कि देखें इस शहर से आगे मेरे लिए तो कोई शहर नहीं है। पहला शहर वो है जहाँ आक़ा दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक हुई, और दूसरा शहर मेरे लिए वो है जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी आरामगाह है। मेरे लिए इन दोनों शहरों से बड़ा कोई शहर नहीं है, और यकीन आपके लिए भी नहीं होगा। कहता जी बिल्कुल नहीं है। मैंने कहा कि अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने नाम रखते हुए तो बड़ी मेहनत से सोच समझ के लोगों से पूछकर मदीना नाम रखा, तो क्या इसके अंदर आप जो सामान बेच रहे हैं क्या वो मदीने के मेयार का है? अब उसको पता चला कि मैं ये तमहीद जो बांध रहा था उसका मकसद क्या था पूछने का। जब मैंने उसे ये सवाल किया तो वो सोच में पड़ गया। मैंने कहा सोच क्या रहे हैं आप दुकान के मालिक हैं? कहता जी मैं मालिक हूँ। तो मैंने कहा फिर आपको पता नहीं है कि आप अंदर क्या बेच रहे हैं? फाइनली उसको नफ़ी में जवाब देना पड़ा कि नहीं ये वो मेयार नहीं है। मैंने कहा कि अब क्या आपको हक़ पहुंचता है कि आप मदीने की रियासत का मुतालबा करें? मैंने कहा कि अगर बच्चे का नाम रखते हैं ना, अब्दुल्ला रख देते हैं, अब्दुर्रहमान रख देते हैं, जो भी अच्छा सा नाम रख देते हैं, हर माँ बाप कोशिश करता है बच्चे का नाम अच्छा रखा जाए। मैंने भी कोशिश की है। मेरे माशाल्लाह एक बेटे का नाम अब्दुल्ला है, एक नाम अब्दुर्रहमान है। हमने कोशिश की है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि बड़ा होने के बाद वो अब्दुल्ला वाला काम करेगा, अब्दुर्रहमान वाला काम करेगा, या उसके अपोजिट जाएगा। ठीक है, लेकिन जब आप दुकान का नाम रखते हैं तो उस वक्त आपके ज़हन में आपको नहीं पता होता कि दुकान के अंदर कौन सा काम होना है। आप दुकान के लिए पैसे निकालते हैं, आप दुकान किराए पे लेते हैं, उसकी रेनोवेशन करवाते हैं, उस पर ख़र्चा करते हैं, आप उसका नाम रखते हैं तो आपको पता है कि मैंने इस दुकान के अंदर क्या करना है। आपको एडवांस में पता है कि मैंने दुकान का नाम जो रखा है इसके अंदर मैंने काम क्या करना है, और पहले दिन से ही आपके इल्म में ये बात थी कि मैंने इसके अंदर, अब मैं कुछ ही गलत लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं करता हूँ, बहरहाल इसके आगे कोई अच्छा लफ्ज़ लगता नहीं है कि जब आपको पता है कि आपने मिलावट करनी है। मन गश्शा फलैसा मिन्ना, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इतना सख्त ऐलान करके फरमाया है जिसने मिलावट की है उसका मेरे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो हम में से नहीं है। लेकिन अगर हम बात करते हैं जाके उनसे कि यार आप मिलावट कर रहे हैं और ये गलत कर रहे हैं, तो वो नाराज़ भी हो जाते हैं। बहरहाल मतलब कहने का क्या है? मतलब कहने का ये है कि मक्का नाम रख देने से, मदीना नाम रख देने से मदीने की रियासतें नहीं बना करती मेरे भाई। आप लोग आदी हैं
وہ باتیں سننے کے جو کہ چٹپٹی خبریں ہوتی ہیں، کچھ سچی ہوتی ہیں، کچھ جھوٹی ہوتی ہیں، کچھ ملاوٹ کی ہوتی ہے، میں اس طرف نہیں جاتا ہوں، کیونکہ وہ میرا منہج ہی نہیں ہے، وہ میرا مقصد ہی نہیں ہے کہ میں وہ خبریں بریک کروں یا ان کو ڈگنگ میں. ہمارے پاس بھی وہی سارے سورسز ہیں جہاں سے وہ لوگ خبریں لیتے ہیں، وہی سورسز ہمارے پاس بھی ہیں، ہم چاہیں تو ان پر بھی بات کر سکتے ہیں. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ میں معاشرے کی اصلاح کی بات کرنا چاہتا ہوں. حکومت میں کون آتا ہے کون جاتا ہے، آتے بھی رہتے ہیں جاتے بھی رہتے ہیں، آتے رہے ہیں آتے رہیں گے جاتے بھی رہیں گے، لیکن ہمیں اپنی اصلاح کی بات کرنی ہے. کہ مدینے کا نام رکھ دینے سے، میں کچھ دن پہلے اتفاق سے دوسری دکان سے میں دہی لینے گیا، اس کے پاس نہیں تھی، اس کا نام تھا مکہ ملک شاپ، واللہ مکہ ملک شاپ. جب میں دودھ لے کے گھر آیا، دہی لے کے گھر آیا، اور اس نے ہمیں حیران کر کے رکھ دیا کہ مکے میں ایسی دہی بکتی ہے. یہ ہمارا حال ہے سر، کہ نام اچھے اچھے چن کے رکھنے ہیں، اور ہر 2 نمبر کام ہم نے اس چھتری کے نیچے بیٹھ کر کرنا ہے جس کا نام ہم نے مکہ مدینہ پہ رکھا ہوا ہے. اوہ اللہ کے بندو، اگر کوئی کافر مدینے کا نام لے کر 2 نمبری کرے، اگر کوئی کافر مکے کا نام لے کر 2 نمبری کرے، ہمارا خون کھول جاتا ہے، ہمارا عشق جاگ اٹھتا ہے، ہماری غیرت ایمانی جاگ اٹھتی ہے، ہم اس پر احتجاج کرنے چل پڑتے ہیں. دیکھو جی، کسی نے ٹائر پہ کیا لکھ دیا ہے، کسی نے فٹ بال پہ یہ لکھ دیا، چائنا نے یہ کر دیا وہ کر دیا. اوہ اللہ کے بندو، انہوں نے وہ کیا ہے تو ہم نے کیا کیا؟ کانٹے تو خیر کانٹے ہیں، ان سے گلا ہی کیا. میں تو پھولوں کی واردات سے گھبرا کے پی گئے. پرابلم پھولوں کی واردات کی ہے، کانٹوں کی واردات کی نہیں ہے. وہ تو ہیں دشمن، مخالف ہیں، وہ جو بھی کریں گے ان پر کوئی شکوہ نہیں ہے. ہم نے اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارا کیا کردار ہے اس میں. حالات اچھے ہو جاتے ہیں. کسی نے کہا تھا کہ کوششیں کرنے سے حالات بدل جاتے ہیں. خود بگاڑی ہوئی تقدیر کا شکوہ نہ کرو. ہماری تقدیر ہم نے خود بگاڑی ہوئی ہے. چوروں کو، ڈاکوؤں کو، لٹیروں کو اپنے سر پہ بٹھا کے، ان کی تعریفیں کر کر کے، ان کی وکالتیں کر کر کے، ان کی دلالیاں کر کر کے، یعنی چوروں ڈاکوؤں کی اپنے سر پہ بٹھا کر ہم نے ملک کا بیڑا غرق کروا لیا. اور اب ہم 2 سال میں وہ چمکار دیکھنا چاہتے ہیں جو ناممکن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان 5 سال میں اگر کوئی تبدیلی لے آتے ہیں، جتنی تبدیلی وہ لے آئے ہیں، اگر تعصب کا چشمہ ہٹا کر دیکھا جائے تو تبدیلی بہت ہے، تبدیلی نظر آتی ہے. مجھے نہیں پتا کہ آپ کے گھر کے قریب جو تندور ہے اس پر روٹی کون سے آٹے کی پک رہی ہے، مجھے نہیں پتا. واللہ میرے گھر کے قریب یہ تندور ہے، میرا گھر والوں سے جھگڑا رہتا تھا کہ تندور سے روٹی نہیں لے کے آنی ہے، گھر سے آٹا گوندھ کے بھیجو، اس کی روٹی لگ کے آ. مجھے کل شام کو ایک جگہ پہ باہر کھانا کھانے کا اتفاق ہوا بڑے عرصے کے بعد، تو وہاں آپشن ہی کوئی نہیں تھی روٹی کی کہ بھائی وہی روٹی کھانی جو تندور تھی آنی تھی. تندور سے روٹی لگ کے آئی تو میں نے اس کو پوچھا، میں نے کہا کہ یہ روٹی تم کسی اسپیشل آٹے کی لگوا کے لائے ہو یا نارمل ہے؟ کہتا جی یہی نارمل آٹے کی روٹی دے رہے ہیں. اور میں حیران ہو گیا دیکھ کر. میں نے کہا یار یہ تو وہی آٹا ہے جو ہم گھر میں کھا رہے ہیں، یعنی کہ سرخ آٹے کی روٹی ہے. دیکھنے میں اچھی لگ رہی تھی، کھانے میں اچھی لگ رہی تھی، وہ بڑا ربڑ نہیں تھا جو پہلے ربڑ ہم کھاتے رہے. تبدیلی تو ہے، تبدیلی آ رہی ہے، تبدیلی کافی آئی بھی ہے، لیکن ہمیں نظر نہیں آتی کیونکہ ہم نے تعصب کے چشمے پہن رکھے ہیں. ہم تبدیلی اس کو مانتے ہیں وہ تبدیلی آئے جو میرے ذہن میں تبدیلی کا کنسپٹ ہے. اور میرے ذہن میں کنسپٹ کیا ہے؟ آپ گھر کا کام کرنے کے لیے الیکٹریشین کو بلا لیں، مستری کو بلا لیں، وہ آپ کو وہی طریقہ بتائے گا کہ صحیح طریقہ یہی ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دے دیتا ہوں. میں نے گھر کا اے سی لگوایا تو جس میں اے سی کا ریموٹ دیوار کے ساتھ لٹکاتے ہیں وہ ہولڈر لگانا تھا، اور اس ہولڈر کو اس نے ایک پیچ لگایا جبکہ 2 پیچ بھی ساتھ تھے. 2 پیچ لگانے کی جگہ بھی تھی، اس نے ایک پیچ لگایا اور ایک پیچ لگا کہ اس کو بار بار زور سے کس رہا ہے.
میں نے پوچھا بھائی کیا بات ہے؟ کہتا ہے جی اس کو یہ ہلے نا. میں نے کہا دوسرا پیج کیوں نہیں لگا رہے؟ کہتے ایک ہی کافی ہے. وہ میں نے کہا اس پر تم زور دے رہے ہو, دوسرا پیج کیوں نہیں لگاتے تم؟ دوسرا پیج تمہیں لگانا چاہیے. لیکن اس نے دوسرا نہیں لگایا. پھر میں نے زور دیا اس کو کہ میں نے کہا کہ بھائی دوسرا پیج بھی لگاؤ اس کے ساتھ, پھر بات کرتے ہیں. جب دوسرا لگایا تو میں نے کہا کہ اب اس کو آپ کو بہت زیادہ زور لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. بہرحال مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ہم دوسروں پر تو انگلیاں اٹھاتے ہیں, حکومت پر انگلیاں اٹھاتے ہیں, سسٹم پر انگلیاں نہیں اٹھاتے. سسٹم ہم ہیں, ہم بدلیں گے تو سسٹم بدلے گا, سسٹم بدلیں گے تو ملک بدلے گا, ملک بدلے گا تو حالات بدلیں گے. لیکن ہم اپنے آپ کو ویسے کا ویسا ہی رکھ کر ہم آگے چلنے کے عادی ہیں کہ ہم نہ بدلیں لیکن باقی سب کچھ بدل جائے. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہونے والا. اس طرح سے کچھ بھی بدلنے والا نہیں ہے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ. السلام علیکم.